कल जो फैसला हुआ है, हम अपनी तरफ से, अपनी पार्टी की तरफ से मुबारकबाद पेश करते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को, जिन्होंने शुरू दिन से हमने कहा कि जुडिशल मर्डर हुआ है जनाब शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का। कल जो उन्होंने फ़ैसला दिया है, हम उसको अप्रिशिएट करते हैं। और शुरू दिन से हम जब भुट्टो साहब को शहीद किया गया, हम यही कहते थे कि जिए भुट्टो और ज़िंदा है भुट्टो। और कल सबूत हो गया है, सुप्रीम कोर्ट के यूनानिमसली 9 जजों ने ये फ़ैसला दिया है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ जो भी कुछ हुआ है, उनके साथ ज़्यादती हुई है और उनका जुडिशल मर्डर हुआ है। चाहे जो भी लोग उसमें शामिल थे वो इंतहाई काबिल नफ़रत लोग हैं, और मैं समझता हूँ कि बलूचिस्तान के तमाम 24 करोड़ आवाम पाकिस्तान के उस पर सऊदी चाहता हूँ इसको ज़रा डिलीट कीजिएगा। पाकिस्तान के 24 करोड़ आवाम के सब कुछ सामने आ चुका है, और उनको ये पता चल गया है कि यहाँ पर अदालतें और किसके प्रेशर में आती हैं और किस किस्म के फ़ैसले करते हैं। उस पर मैंने ख़ुद कल मैंने सुना उस पर वो जस्टिस नसीम अहमद शाह को, जो उसमें जो बेंच का हिस्सा थे, तो उन्होंने भी ये एडमिट किया है। और हमारे जो और भी जज साहिबान थे, शायद वो उस वक्त बेंच का हिस्सा नहीं थे, लेकिन उन्होंने भी ये कहा है कि जो भुट्टो साहब के साथ हुई है वो ज़्यादती हुई है और जुडिशल मर्डर हुआ है उनका। तो हम बलूचिस्तान के अवाम की तरफ से, पाकिस्तान की अवाम की तरफ से इसकी भरपूर मज़म्मत करते हैं और सुप्रीम कोर्ट का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने इस चीज़ का फ़ैसला दिया, ताकि जो हमारे दिल पे एक बोझ था, पार्टी के दिल पे एक बोझ था कि भाई ये होना चाहिए, इसका फ़ैसला होना चाहिए। कल उन्होंने जो फ़ैसला किया है, और प्रेसिडेंट जरदारी साहब ने जो रेफरेंस भेजा था, उसके रूह से जो है उन्होंने इसका फ़ैसला किया है। तो इस हवाले से हम एक दफ़ा फिर आपके सामने आए हैं यहाँ पर, और सुप्रीम कोर्ट का जो फ़ैसला आया है, वर्डिक्ट आया है, उसका हम शुक्रिया अदा करते हैं। जी एक मिनट बात करने पर। देखिए कि इस मुल्क में 1970 के बाद शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो बुनियाद रखी, और यहाँ इस मुल्क के अवाम को बालिग राय दही की बुनियाद पर वोट का हक अगर इस मुल्क में किसी ने दिलाया था, वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे। जिस दिन बालिग राय दही की बुनियाद पर अवाम को वोट देने का हक जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने दिलाई अपनी तारीख़ी जद्दोजहद के नतीजे में, उसके बाद यहाँ के साम्राज्यी क़ुव्वतों ने, रुज्जत पसंद क़ुव्वतों ने ये पार्टी के ख़िलाफ़ साजिशें शुरू की, जिसके नतीजे में अगर इस बात पे जाते हैं तो बहुत लंबी बहस होगी। तो 5 जुलाई 1977 को मैं शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को एक झूठे मुकदमे में गिरफ़्तार किया गया, झूठे कत्ल के केस में गिरफ़्तार किया गया, और पूरे मुल्क के अंदर पाकिस्तान के पीपल्स पार्टी के जाले कारकुनों ने शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की रिहाई, आइन की बालादस्ती, 1973 के आइन की बहाली के लिए आवाज़ बुलंद की। हमारे हज़ारों कारकुनों ने कोड़े खाए, जेलें बर्दाश्त की, आज़ियतें बर्दाश्त की, शाही किले में गए, यहाँ खुली कैद में रखा गया। मैं खुद 8-9 साल तक जेल में रहा इसी जद्दोजहद के नतीजे में। वो 5 जुलाई 1977 से जो तहरीक शुरू हुई थी कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो बेगुनाह हैं और उनका एक अदालती कत्ल हुआ, आज 45 साल के बाद जनाब आसिफ जरदारी साहब, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की वो सदारती रेफरेंस जो अदालत को भेजकर दुनिया को हम लोगों ने ये साबित करने की कोशिश की कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद बेगुनाह थे। उनको इस मुल्क में आइन की बहाली, जमहूरियत की बहाली,
اور اس ملک کو ایٹمی طاقت بنانے کے نتیجے میں اس کو قتل کیا گیا ہے۔ آج سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا کہ ذوالفقار علی بھٹو شہید کو بے گناہ جھوٹے مقدمے میں سزا دی گئی، اور میں کہتا ہوں کہ یہ ہماری تاریخی فتح ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو اس ملک کے قومی ہیرو ہیں اور شہید ہیں، ہم ان کو شہید کا درجہ دیتے ہیں، شروع دن سے کہتے آئے ہیں، آج بھی عدالت میں بھی یہ اس کو مہر سب لگا دیا کہ ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ زیادتی ہوئی، ان کا عدالتی قتل ہوا ہے۔ تھینک یو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ آپ سب کو ہی معلوم ہے، سپریم کورٹ آنریبل کورٹ نے صدر آصف علی زرداری صاحب کے ریفرنس کے تحت جو 45 سال کے بعد یہ فیصلہ آیا ہے، اور جو فیئر ٹرائل نہ ہونے کا جو فیصلہ آیا، اس میں سپریم کورٹ نے بھی مانا کہ عدالتوں سے بھی ناانصافی ہوئی ہے اور غلطیاں ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے پہلے الیکٹڈ پرائم منسٹر شہید ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دی گئی اور ان کا فیئر ٹرائل نہ ہوا۔ ابھی چونکہ عدالت نے یہ چیز ڈکلیئر کی ہے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ شہید ذوالفقار علی بھٹو ابھی ہمارے قومی ہیرو ہیں، اور میں نواب صاحب اور میر صادق اور علی مدد صاحب سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ کل صوبائی اسمبلی میں یہ ریزولوشن پاس کی جائے تاکہ شہید کا ذوالفقار علی بھٹو کو شہید آفیشلی ڈکلیئر کیا جائے۔ تو میں سمجھتا ہوں کل انشاءاللہ صوبائی اسمبلی میں بھی یہ پیش ہوگا۔ تو ان الفاظ کے ساتھ میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ نواب صاحب، جسٹس نسیم حسن شاہ کے اعترافی بیان کے بعد کہ ہم پہ دباؤ تھا، تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس وقت کی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کا بھی اس سزا میں کوئی عمل تھا؟ 100% بالکل اسٹیبلشمنٹ اس میں تھی، اور جسٹس نسیم حسن شاہ نے کہا ہے کہ ہمارے پر دباؤ تھا، ہمارے پر پریشر تھا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت کا جو رجیم تھا، وہ سب کے سب جو رجیم ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو شہید کے جو ان کی شہادت ہے اس میں وہ انوالو تھے، اور ججوں کے اوپر جو پریشر ہوتا ہے انہوں نے تسلیم کیا ہے، جسٹس نسیم حسن شاہ نے خود تسلیم کیا کہ ہمارے پر پریشر تھا۔ تو جتنا ہم سمجھتے ہیں کہ جوڈیشری کا معاملہ ہے، تو اسی طرح اس وقت کا جو رجیم ہے وہ بھی اس میں انوالو تھا۔ جی صادق عمرانی صاحب، آپ نے سامرانی کوٹوں کا ذکر کیا، جو آپ اس وقت جو آپ یہی سامرانی کوٹے جو میرے شاہراہ نواز شریف شہباز شریف کی طرف تھے، ان کے ساتھ حکومت بنا رہے، دوسری طرف اس پہ تنقید کر رہے ہیں۔ کون سا؟ اس کا میں تفصیلی جواب دے دوں گا۔ جمالی صاحب یہ بتائیے گا کابینہ کیوں تاخیر کا شکار ہے؟ سننے میں یہ آ رہا ہے کہ حکومت میں تمام شامل لوگ وزیر اور مشیر بننا چاہ رہے ہیں، اور دوسری جانب یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ سینٹ اور صدارتی انتخاب کے بعد جو ہے کابینہ تشکیل نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ابھی ہم گئے تھے وہاں اسلام آباد دوستوں سے ملنے کے لیے، پھر ابھی اسلام آباد جائیں گے۔ ہماری پارٹی کی لیڈرشپ وہاں بیٹھی ہوئی ہے، اسلام آباد میں ان سے مشاورت کرنے کے بعد جب ہم چیف منسٹری پہ کنسنسس کے ساتھ ہم آگے بیٹھ گئے تھے، ہم نے جو ہے پارٹی نے جو بھی فیصلہ کیا اسی دن صبح کو پارٹی نے فیصلہ کیا، ہم اس پہ جب راضی ہو گئے تو یہ منسٹریاں چھوٹی چیز ہے۔ انشاءاللہ یہ اتفاق رائے سے سب معاملات طے ہوں گے، اور ظاہری بات ہے کولیشن گورنمنٹ ہے تو اس میں مشاورت ضروری ہے، اور ہر چیز ٹائم، اور انشاءاللہ عید تک آپ دیکھ لیں گے کہ سارے معاملات فنکشن ہو جائیں گے۔ آپ صاحب یہ بتاتے ہیں 40-45 سال پہلے جو صورتحال تھی، ابھی بھی ایسی آوازیں اٹھتی ہے کہ عدالتوں پہ دباؤ ہے، نواز شریف کا کیس ہو یا ابھی عمران خان کا کیس ہو، پی ٹی آئی چیئرمین جیل میں ہے، ان کی پارٹی کے لیے فیئر ٹرائل نہیں مل رہا ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی وہی چیزیں چل رہی ہیں جو 45 سال پہلے کی چیزیں بدلنی چاہیے، فیئر ٹرائل کا موقع تمام؟ اس پہ ابھی دیکھیں میں بولنا تو چاہتا ہوں، لیکن یہ ہے کہ میری پارٹی ہے، میرا پارٹی کا ڈسپلن ہے، اور مرکزی ہماری پارٹی ہے، تو اس پہ میں کمنٹس نہیں دوں گا، لیکن کبھی اب آف دی ریکارڈ مجھ سے پوچھیں گے تو میں کھل کے آپ کے ساتھ بات کروں گا۔ تھینک یو۔ ٹھیک ہے، تھینک یو۔